بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل کہیے ا کیا تحاجوننا, تم حجت کر رہے ہو, تحاجونا تم حجت کر رہے ہو نا ہم سے, فی اللہ اللہ کے بارے میں, وہوا ربنا جبکہ وہ ہمارا بھی رب ہے, وربکم اور تمہارا بھی رب ہے, ولنا اور ہمارے لیے, اعمالنا ہمارے اعمال ہیں, ولکم اور تمہارے لیے, اعمالکم تمہارے اعمال ہیں, ونحنو اور ہم, لہو اس کے, مخلصون خالص ہیں, ہم اسی کے لیے خالص ہیں, مخلص ہیں. ام تقولون, کیا تم کہتے ہو, ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط, کیا تم کہتے ہو کہ ابراہیم, اسماعیل, اسحاق اور یعقوب, یہ آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ جب اس طرح سے یہ لسٹ آتی ہے تو اس میں جو واو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کوما, ہمیں بار بار اور کرنے کی ضرورت نہیں, رائٹ. کیا تم کہتے ہو کہ ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب والاسباط اور ان کی اولاد, کانو تھے, ہودن یہودی, او نصارہ یا نصرانی, قل پوچھو, یہ کہو اور پوچھو سبھی ہوتا ہے قل میں, پوچھو, اانتم کیا تم, اعلم زیادہ جانتے ہو, ام اللہ یا اللہ, ومن اظلم اور کون زیادہ ظالم ہوگا, ممن اس سے کہ جو, یہ ممن پتہ کیا ہے, من من وہ نون سائلنٹ ہو گیا ہے, اس کو کہتے ہیں مدغم ہو گیا ہے, سو ممن ادغام, ہاں, کون زیادہ ظالم ہوگا, ممن اس سے کہ جو, من جو من سے, ممن اس سے کہ جو, کتما جس نے چھپائی, کتما چھپائی, شہادتن گواہی, عندہو جو اس کے پاس ہے, من اللہ اللہ کی طرف سے, اللہ کے پاس سے, مم اللہ اور نہیں ہے اللہ, بغافل غافل, عما اس سے کہ جو, یہ عما بھی کیا ہے, ان ما, نون پھر سائلنٹ ہو گیا, مدغم ہو گیا وہاں مما میں اور یا عما میں, وہ ہے نا عما یتسالون, کس چیز کے بارے میں یہ پوچھ رہے ہیں, تو یہ ان اور ما ہے, وَمَا اللَّهُ اور نہیں ہے اللہ, بِغَافِلٍ غافل, عَمَّا تَعْمَلُونَ اس سے کہ جو تم عمل کرتے ہو. یہ ما آپ کو پتا ہے کہ کیا کے مفہوم میں بھی آتا ہے, جو کے مفہوم میں بھی آتا ہے اور نہیں کے مفہوم میں بھی آتا ہے, لیکن جب ما سے شروع ہونے والے جملے کے درمیان میں کہیں بے آ جائے تو یہ لازماً نہیں کے مفہوم میں, نہیں, من ما ومن لاہو اور نہیں ہے اللہ, بغافل غافل, یہ نہیں کے لیے آتا ہے بہت, الیس اللہ باحکم الحاکمین, لیسا ما یہ اس کے ساتھ بے آ جاتا ہے. تلک امتن, ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ورسز جو میرا خیال میں جو بڑے کلیئر کرتی ہے کانسیپٹ, تلک امتن وہ ایک گروہ تھا, قد خلت جو گزر گیا, لہا ما کسبت اس کے کام آیا, ما کسبت جو اس نے کمایا, ولکم اور تمہارے کام آئے گا, ما کسبتم جو تم نے کمایا,
ولا تسألونا, اور تم سے پوچھا بھی نہیں جائے گا, اما کانو, یہ پھر اما آ گیا, اما اس کے بارے میں, کانو یا ملوں, جو وہ کیا کرتے تھے. تو آپ اتنے زیادہ کیوں جذباتی ہو رہے ہیں ہسٹری کے بارے میں؟ اس نے غلط کیا ہے, اس نے کیا, یار واٹ از یور پرابلم؟ جو انہوں نے کیا وہ ان کے کام آئے گا, جو آپ نے کیا آپ کے کام آئے گا, آپ سے پوچھا بھی نہیں جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے. ہمارے بہت سی وجوہات کی بنا پر ہمیں یہاں ختم کرنا مجبوری ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ پبلک کی پرزور فرمائش پر, لیکن ایک اور وجہ یہ ہے کہ اگلا سپارہ شروع ہو رہا ہے جو ہمارے پاس ہے ہی نہیں. سو اس لیے متعدد وجوہ کی بنا پر ہم یہیں پہ دوبارہ کر رہے ہیں. یہ سیکنڈ جو میری ریڈنگ ہے, اس پہ تو آپ کا میری بات کو نہایت توجہ سے سننا مجبوری ہے, اس لیے کہ اس کے بعد آپ کی باری آنے والی ہے, آپ کو پڑھنا ہوگا. سو اس لیے اب آپ دیکھ کے سنیں, دیکھ کے الفاظ کو آپ نے, یو سی, ہمارا ہم کر یہ رہے ہیں کہ ہم لفظ لفظ کا ترجمہ کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ پھر آگے بھی جب یہ لفظ آئیں گے تو آپ اس سے فیملیئر ہوں گے, تو آدمی آہستہ آہستہ مانوس ہو جاتا ہے. قل, کہیے, آ کیا تحاجونا, تم حجت کر رہے ہو, نا, نون الف نا کس کے لیے ہوتا, ہم سے, کیا تم حجت کر رہے ہو ہم سے, فی اللہ, اللہ کے بارے میں, وہ ربنا, جبکہ وہ ہمارا بھی رب ہے, وربکم, اور تمہارا بھی رب ہے, ولنا, اور ہمارے لیے ہوگا, ہوں گے, اعمالنا, ہمارے اعمال, ولکم, اور تمہارے کام آئیں گے, اعمالکم, تمہارے کام, ونحنو, اور ہم, لہو, اس کے, مخلصون, اس کے لیے خالص ہیں, ہم اس سے مخلص ہیں. ام, کیا, تقولون, تم کہتے ہو, انا ابراہیم, اب دیکھیں وہ انا ہے, کہ, وہ انا ہوتا ہے کہ, ہاں, آنیسٹلی لگتا ہے کہ اس کا کچھ اور مطلب ہے, ہاں, اسٹریس کے لیے, جو ہمارے یہاں بے شک میں بھی ذرا تکلف ہی لگتا ہے, انڈیڈ, پرابلی. ابراہیم, بعض اوقات جی جاتا ہے کہ اس کا ترجمہ نہ کرے آدمی, ہاں, وہ کچھ اور کر لے. اصل میں یہ زمان کو زمان میں منتقل کرنے میں ڈفیکلٹی تو ہوتی ہے نا. کیا تم کہتے ہو کہ ابراہیم, ویسے کہ یہاں اچھا لگ رہا ہے, کہ ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور ان کی اولاد, کانو, تھے, ہودن, یہودی, او نصارہ, یا نصرانی, قل, پوچھو, آ کیا, انتم, تم, اعلمو, اعلمو, زیادہ جانتے ہو, ام اللہ, یا اللہ, ومن, اور کون, اظلم, زیادہ ظالم ہوگا, مم, من, اس سے کہ جو, کتما, جس نے چھپائی, شہادتن, گواہی, عندہ, جو اس کے پاس ہے, من اللہ, اللہ کی طرف سے, وم اللہ, اور نہیں ہے اللہ, بغافل, غافل, عما تعملون, اس سے کہ جو تم عمل کرتے ہو, تلک امتن, یہ وہ امت ہے, قد خلت, جو گزر گئی, لہا, ان اس کے لیے ہوگا, ما کسبت, جو اس نے کمایا, ولکم, اور تمہارے لیے ہوگا, ما کسبتم, جو تم نے کمایا, ولا تسألون, اور تم سے پوچھا بھی نہیں جائے گا, اما, اس کے بارے میں کہ جو, کانو, وہ تھے, یعملون, عمل کرتے.